ہم جو کلمہ پڑھتے ہیں عموماً وہ توحید کے بعد نبوت کا کلمہ ہے اور نبوت کے بعد ولایت کا کلمہ ہے امامت کا کلمہ ہے. بعض حضرات معترض ہوتے ہیں کہ آخر آپ نے اضافہ کر دیا ہے, مگر ہم عرض کرتے ہیں کہ ہم نے کوئی اضافہ نہیں کیا ہے, ہمیں تو یہ خبر رسول پاک نے دی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جس رسول نے کہا قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا, لا الہ الا اللہ کہو فلاح پا جاؤ گے, اسی رسول نے کہا کہ دیکھو جب ہم معراج پر گئے تھے تو ہم نے عرش پر دیکھا کہ لا الہ الا اللہ لکھا ہے, اس کے نیچے محمد الرسول اللہ لکھا ہے, اس کے نیچے علی ولی اللہ لکھا ہے.